बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत ही साफ़ी बरदरियानी इंतहाई मशहूरों के आया होती टाइम कशतात और मैं आवाज़ा ताकि काम बाला आया पंजूरे हवा में था और असीनी चूँकि माँ डिस्ट्रिक्ट के मेयर नुमाइंदे हैं मारा चीज़ें जिम्मेदारी पंजगूरे मुख्तलिफ इलाके मरदम रोज़ाना बुनियादा में कर आएगा है कि पंजगूरे था बिल्कुल हम अमान मसला रोज पर ऊँचा बदतर बू गए और मंशियात अड्डा रोज पर ऊँचा बिश्तर बू गए और इदा के ज़िला इंतज़ामिया और डिप्टी कमिश्नर युक्का हमारा नाम है कि क्या इधर डिप्टी कमिश्नर है IRH इधर पंजगूर है आवामा चुशे यक राबिता या चुशे कांटेक्ट नीस से मनी दफ्तर दें पदीमा डिप्टी कमिश्नर ऑफिस है मुशी दोमा सेम आए डिप्टी कमिश्नर है कि हमारा जिम्मेदारी सुबह 9 बजे बेते था तो 6 बजे या 4 बजे मिनी दीते माँ गिंदगाएं कि आज 6 बजे अक्षदा मौजूद ऑफिस छुट्टी करना डिप्टी कमिश्नर चाहे आवाम कहते होती मसला जंजाला बल्कि बूथ करते मना डिस्टर्ब करते या मंग डिस्टर्ब बीबी ने कुड़ा से या 4 बजे कहते हैं योग का निंदी होती दफ्तरी चे के कार पर्सनल हमा कार करते हैं पंजूरे अवाम RH नज़दीकी इंटरेस्ट सीनियर से कि माँ आइनी मसले हल पिकिन मुख्तलिफ अवाम के में के रात में मच्छी महसूस को हमें खातर प्रेस कॉन्फ्रेंस से करने गए बार बार वो डिप्टी कमिश्नर मिल लेते कि यार हमें सरपंच दाता कि तो डिस्ट्रिक्ट के हेड है इधर डिस्ट्रिक्ट के ची के मामलात बा ची के मुश्किलात बा ब्या मश में यज्जा निंदा ना मसला और मुश्किलात और पंजगूरे अवाम में खातर काम करने में भले आज शी गोशा गोश बिदार और शाह गोशा विख्याल पे इंटरेस्ट है जिन RH ने इसने आई इंटरेस्ट योग का बार्डर पैकेज और आई इंटरेस्ट योग का चेक पोस्ट था तो आई जिम्मेदारी इधर पंजगूरे अमनामान है इधर मंशियात चर्च के अड्डा हस्ता आइन खात्मा और इधर पंजगूरे अर्च की डिपार्टमेंट हस्ता है हेल्थ डिपार्टमेंट भी या एजुकेशन डिपार्टमेंट भी थे या पंजगूरे इधर लैंड ऑर्डर भी थे माँ इधर या कुछ नौशकता क्या एक मीटिंग ही करता कम बाज पेशरफ की बूता या पंजगूरे अमा मामला था कम बेश करता तो आरामा बार बार तंबी करता कि तो ये मामला तब बुजुर्ग मांगू तो अमराहा ये मामला मुश्किलात रोज पर रोजा बेशतर बू गए न ये मखलू के जिंद सेफ है न मखलू के इदा इज्जत सेफ है न मखलू के गैस इदा सेफ है न ये गरीबे मर्दों में दुकानी पच करता आइए सेफ है कि मन दुकान है ता सौदा ही पिकनी बेगा ये तो 500,000 रुपये पे कमाई नहीं होती गरीबे मर्दों वाला लाभ भी दिन तो जिये रोचा योग का मनी सोर्दो है तहा मरुची मर्दों सोबे 10 बजे मनी के रहा आता या गोरुपिया आता कम से कम 5 से 20 मर्दों में एक वक्त दे कि जिये रोचे तहा सोर्दो है तहा 4 मोटरसाइकिल या जगह दूसरी बूता दो दुकान दूसरी पोशक बूता अन चुके रोजाना ऐसा हुआ पंजगूरे ता मुख्तलिफ कत्लो गारत बू गए एक सरपंच बू गए कि के जाता या कि यार पर मोटरसाइकिल ना हुआ या कि गाड़ी लोटन तो पोलन तो गाड़ी एम चेना माँ महसूस करते मच्छी माँ प्रेस कॉन्फ्रेंस पे कहना DCR माँ बार बार तंबी करता और मच्छी यार माँ 72 घंटे अल्टीमेटम दें कि आई चीक कमजोरी चीक कमी बिशु कमजोरी कमी बिशु पे किसी थे
آئی ذمہ داری ہمیشہ کیا صبح 9 بجے بیتے تو تی آفیسر میں نہیں تھی تو 6 بجے تا 4 بجے ہوتی آفیسر موجود بھی بیتے ماں صافی برادری تو روزانہ ہوتے تک آئے یا ڈی سی اے ملے کے خاطرہ یا منی آفیسر کا آئے یا دگائے کو تی مسئلہ جنجالی خاطرہ کا آئے آوات گن دگائے اسی منی خیال چشم مدید گواہی آوات دیا کہ ڈپٹی کمشنر ہوتی آفیسر ادھا پنی برے گئے ننندی تھے ننندی کے سوال تو ہمیشہ کیا ہے کہتے ہیں ظاہریں یک مردمی کہتے کہ منی دکانی پروشک بوتا یک مردمی کہتے کہ منی گیسی پروشک بوتا یک مردمی کہتے منی مردمی جنک بوتا یک مردمی کہتے ہیں کہ اسپیشلی ونگوشی کے پنجگورے 70-80% چی بارڈرے پشتا نان ورگائیں آئیے ٹوکنے مسئلہیں تو عمودہ وتی کسان نشتا عمودہ پیکیج چلائیں دی تو عمودہ وتی اسپیشل منگچرہ مردم آرتا مختلف چیک پوسٹاں ادھر نادنتا یو کا فضرے کمائیں خاطر آتا ما بار بار تنبی کرنے کا باوجود مرچی یارا ما 72 گھنٹے الٹیمیٹ ما دیں کہ وتی رویہ وتی اما کہ ای کمزوری ہوتی کمزوری پکشی یار دے نکشی گڑا ما وتی ایز اے میئر وتی کو کونسلر نہیں امرائیا وتی ایدک یون کونسلر چیئرمین نہیں امرائیا اور وتی پارٹی ہے مرکزی اور سینئر سنگتان ورکران دورا گوڑا ماپا روڑا درکایا کہ آئی ہوتی ٹارگٹ فوکس آمی چیک پوسٹ کرتے گا گوڑا یہ چیک پوسٹ سر ہم اوشتن اور اسپیشلی چنائیا گورنمنٹا یک نوٹیفیکیشن جاری کرتا کہ ہیچ چیک پوسٹ یا دومی سیمی چینیا ذرے گرے نیستے او دا آردے چیک پوسٹ چیزی ہستے پا مخلوق سیفٹی واسطہ اور مخلوق تحفظ خاطرہ آو دا یوکا محدود پذرے خاطرہ معیشیہ بالکل صورت ایز میئر اور منی پارٹی سینئر سنگت منی مرکزی سنگت کی چیزیں ہیچ گوارا نکنا کہ تو ایز ڈپٹی کمشنر یوکا دا منند یوکا زار پہ کمائن اور پنجوری آدھگا معاملات وہ آدھگا مشکلات انترگوں کارنے سے نارا 72 گھنٹے ہے الٹیمیٹ ما دیا نے ہر دن آئی وتی رویہ اور وتی پنجورے مسئلہ جنجال وتی ذمہ داری گیرہ نظام تھا گوڑا ما یہ چیک پوسٹاں ودا ما اوشتن نے دا کسر اس صورت تک یہ رازار ری بھی گیتے یا آئی دا پنجورے وتی ڈپٹی کمشنر کردے وتی آفیسر ننندی گوڑا ما وتی سنگت زورا کرا آئیے دفتر دیما احتجاج کن آئیے دفتر ما تالا جنن ہمی خاطر ما صافی ساریاں منشیات اڈا روچ کو روچے گیشتر بو گئے آئیں گے روکتام بو گا نہیں اور اسپیشلی بارڈر ہے بارڈر منگشی کے 70-80% پنجورے مردوں چمشی پشتا وتی چولہے چلانے گئے وتی لاپے پوریاتیہ کنے گئے اور ایشی سرا اوکا نشتہ ودا پیکج پچلائن اور ادا مخلوق کے غریب مردوں منی کر رہا فائدے اصلا تقریباً 5-20 مردوں ہما کے ڈیتھ کیس ہیں ڈیتھ کیس ہے آئیے طریقہ کار ہمیں بوتا آئیے کہ وفات کرتا ٹوکن آئیے نام آئے ٹوکن پدا آئیے پشتا زاگیہ نام بیتے آئیے پشتا کہ یہ وارث ہے ہم آئیے نام بیتے بار بار گوشن کے منی دستان ہے پہی دستان ہے تو ڈسٹرکٹ کے ہیڈ ہے تو وہ دستان چس پہ کبلی دیگے ایک ذمہ دار مردوں میں ڈپٹی کمشنر کہتے ہیں وہ ہمارے ڈسٹرکٹ کبلی صحیح معنی پہ چلائیں نہیں تو صحیح معنی جمہور عوام ہے خدمتی پہ کنتے اور معاشی بالا یوکاما ہمیں اپیل کرنا کہ ڈپٹی کمشنر پنجور واسطہ پنجور عوام خاطرہ نہ آیو کا وتی پرسنل ذاتی انٹرسٹانی بنیادہ نشتہ وتی آفیس وتی گیس کرتا عمودہ کجا مردمہ کی ضرورت ہے ہمارا وہ لوٹا رہنی وتی سودا گیریا پکن اور آرگوں پنجور معاملات تو مشکلات ہیں اچکار نہیں اس میں